شگفتہ شب و روز ہر ہر گزرتے لمحے میں عبادتوں اور ذکر و اذکار کی حلاوتوں کو پا لینے کی تمنا. آہ جو خوش لمحات گزر گئے, ماہ مبارک کا وہ دن جو ہم سے جدا ہو گیا. اے کاش انہی گزرے لمحوں میں ہونے والی نیکیاں پھر سے میسر آ جائیں تو کیا ہی بات ہے. الحمدللہ عز و جل. تبلیغ کو اہل سنت کی عالمگیر غیر سیاسی تحریک دعوت اسلامی کے زیر انتظام مدنی چینل اس سال 1434 ہجری کے رمضان المبارک کی لائیو اور ریکارڈڈ ٹرانسمیشن کو روزانہ ریپیٹ ٹرانسمیشن نشر مقرر کے طور پر بنام رمضان کی پرکیف یادیں پیش کرنے کی سعادت حاصل کر رہا ہے, جس میں آپ ملاحظہ کریں گے دعوت اسلامی کے تحت ہونے والے تربیتی اعتکاف میں امیر اہل سنت دامت برکاتہم العالیہ کا معتکفین عاشقان رسول کی تربیت کرنا, معتکفین اسلامی بھائیوں کا امیر اہل سنت دامت برکاتہم العالیہ کی مبارک صحبت میں سحری و افطاری کی سعادت حاصل کرنا, امیر اہل سنت دامت برکاتہم العالیہ کا بعد نماز ظہر اور بعد از تراویح روزانہ دو مرتبہ مدنی مذاکرہ, قرب افطار اللہ عز و جل کی بارگاہ میں مناجات کا سلسلہ اور دیگر مہکے مہکے سنتوں بھرے سلسلے. آئیے دیکھتے ہیں رمضان کی پرکیف یادیں. الحمدللہ عز و جل دن 12 بجے حمد باری تعالی نعت رسول مقبول صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم سے نشریات کا آغاز ہوا, پھر سلسلہ خوابوں کی تعبیریں پیش کیا گیا. میں کراچی سے بات کر رہا ہوں. میں خواب میں دیکھتا ہوں کہ میں سو کے اٹھاؤں تو میری داڑھی جو ہے وہ بہت چھوٹی چھوٹی ہو گئی ہے, اور کسی نے میری داڑھی جو ہے کاٹ کے بالکل باریک باریک کر دی. اور یہ خواب میں نے 2-3 دفعہ جو ہے وہ دیکھا ہے, تو برائے مہربانی مجھے جو ہے اس خواب کی تعبیر بتا دی ہے. بھائی آپ نے خواب پوچھا ہے داڑھی کے حوالے سے, یہ کہ آپ کی داڑھی ہے یا نہیں یہ تو آپ نے نہیں بتایا کہ حقیقتاً آپ کی داڑھی ہے, لیکن آپ نے کہا کہ خواب میں نے دیکھا کہ میری داڑھی چھوٹی چھوٹی ہو گئی ہے. اس کا مطلب یہ پتہ چلتا ہے کہ آپ کی داڑھی ہے اور ماشاءاللہ آپ نے اس سنت کو اس واجب کو پورا کیا ہوا ہے. خواب میں داڑھی کو چھوٹا چھوٹا دیکھنا جو ہے وہ دین کے معاملات میں کوتاہی کی علامت ہے, دین کے فساد کی علامت ہے. کہ بعض اوقات ہو سکتا ہے نمازوں میں کوتاہی ہو جاتی ہو, دیگر احکامات شرعیہ کو پورا کرنے میں اگر کوتاہی ہو جاتی ہے تو آپ کو چاہیے کہ اس کوتاہی کو ختم کریں, کہ یہ دین کے فساد کی طرف بھی کچھ اشارہ ہو رہا ہے کہ داڑھی کا کترا ہوا ہونا یا چھوٹا چھوٹا نظر آنا یہ اچھی علامت نہیں ہے. بہرحال اس خواب سے آپ پریشان بھی نہ ہوں, گھبرائے بھی نہیں. آپ نے جو خواب دیکھا ہے اس میں ایک اشارہ ہے, اور ہو سکتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمت سے یہ آپ کے لیے اشارہ ہو کہ اچھے معاملات کو اختیار کر لیجئے اور اچھائی میں مزید اضافہ کیجئے اور اچھے سے اچھے اعمال کی طرف آپ آ جائیے, تو انشاءاللہ تعالیٰ ڈھیر و برکتیں آپ کو ملیں گی. داڑھی شریف یاد رکھیے مدنی چینل کے ناظرین بھی, کہ داڑھی رکھنا یہ واجب ہے اور اسے مندوانا یا ایک مٹھی سے گھٹانا یہ حرام ہے. نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بالکل یہ پسند نہیں کیا کہ داڑھی کو منڈوایا جائے, اور منڈے ہوئے لوگ جب آپ کے پاس ایک مرتبہ حاضر ہوئے تو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے چہرے کو ان سے پھیر لیا, ان سے چہرہ پھیر لیا, جس سے حضور علیہ السلام سے ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم چہرہ پھیر دیں تو پھر کیا اٹھ سکے گا, وہ پھر کبھی بھی نہیں اٹھ سکتا جسے مصطفیٰ اپنی نظر سے گرا دیں صلی اللہ علیہ وسلم. لہٰذا یہ داڑھی جو ہے یہ ہمارے آقا علیہ السلام کی عشق کی نشانی ہے, یہ سنت بھی ہے اور واجب بھی ہے. جس طرح نماز بھی سنت بھی تو ہے اور فرض بھی ہے, اسی طرح داڑھی رکھنا بھی ضروری ہے, واجب بھی ہے اور یقیناً سنت کریمہ بھی ہے. لہٰذا اس داڑھی کو فی الفور سجا لیجئے, اگر آج تک منڈواتے رہے ہیں اس سے توبہ بھی کیجئے, اور اس حرام فعل سے اللہ عز و جل کی جناب میں توبہ کر کے آئندہ نہ منڈوانے کی پکی نیت کر لیجئے. اور خواب میں جو آپ نے داڑھی کم دیکھی ہے اس کے حوالے سے آپ کو تعبیر بتا دی ہے. مزید اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں
کہ ہم سب کی کوتاہیوں کو دینی معاملات میں، شرعی معاملات میں کوتاہیوں کو معاف فرمائے، ہمارے عیب کی پردہ پوشی فرمائے، اور ہم سب کو سنت کے مطابق اپنی زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے۔ بعد نماز ظہر تلاوت کلام پاک کو ہدیہ نعت کے بعد شیخ طریقت امیر اہل سنت حضرت علامہ مولانا ابو بلال محمد الیاس عطار قادری رضوی ضیائی دامت برکاتہم العالیہ کا عوام الناس کے لیے رشد و ہدایت پر مبنی مدنی ملفوظات سے سجا مدنی مذاکرہ ہوا، اس کے چند مناظر دیکھتے ہیں۔ آج 1434 سن ہجری کے ماہ رمضان المبارک کا چوتھا روزہ ہے، نماز ظہر ادا کرنے کے بعد عاشقان رسول اور عاشقان ماہ رمضان عالمی مدنی مرکز فیضان مدینہ میں جمع ہے، کثیر معتکفین میں شامل مدنی چینل کے ناظرین بھی ہم امید کرتے ہیں دنیا میں جگہ بہ جگہ ہمارے ساتھ شریک ہوں۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ پیارے باپا جان، آپ کے بارے میں گزارش ہے، میری عمر 16 سال ہے، میں تھیلیسیمیا کا پیشنٹ ہوں، تو برائے مہربانی مجھے بتا دیں، میں روزہ رکھنا چاہتا ہوں، اگر میں روزہ رکھتا ہوں تو میری طبیعت بہت زیادہ خراب ہو جاتی ہے، تو اس کے بارے میں مجھے کچھ بتا دیجیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اللہ تبارک و تعالی آپ کو صحت کاملہ عاجلہ نافعہ عطا فرمائے۔ کہ تھیلیسیمیا واقعی ایک ایسا عجیب و غریب مرض ہے، اس میں کہا جاتا ہے کہ خون بنتا نہیں ہے، باہر کا خون اس کو چڑھانا پڑتا، یہ بہت تکلیف دہ مرض، نہایت ٹینشن فل مرض ہے یہ۔ اللہ تعالی ہمارے اس طرح کے جتنے بھی مریض ہیں ان سب کو صحت دے۔ یہ بچپن سے ہوتا ہے، عموماً شروع سے ہی ہوتا ہے، اب اس کی حالت بہت خراب ہو جاتی ہے، اس کا تجربہ ہو جاتا۔ روزہ رکھیں، اگر کنڈیشن ایسی ہو جاتی ہے کہ اب رکھنے کے قابل نہیں رہتے، بہت زیادہ طبیعت خراب ہو گئی، تو توڑ دیں، ان کے پر کفارہ نہیں ہوگا۔ جب بھی ایسی صورت حال ہو، دن چھوٹا ہو جس میں رکھنا ممکن ہو، جیسے سردیوں کے دن ہیں، تو اس میں اس کی قضا کر لیں۔ واللہ تعالی اعلم ورسوله اعلم عز وجل وصلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم صلوا علی الحبیب صلی اللہ علیہ وسلم۔ السلام علیکم پیارے باپا جان۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میرا نام محمد یوسف رضا عطاری ہے، میں سوڈان خرطوم میں ہوں، یہاں پر تہجد کی اذان ہوتی ہے، تہجد کی اذان کا جواب دینا کیسا، اور یہاں مسجد میں آ کر نماز پڑھنا کیسا؟ تہجد کی اذان بھی جواب دینے میں کوئی حرج نہیں ہے، ثواب کا کام ہے، دے دیا جائے، جیسے بچے کے کانوں میں بھی اذان دی جاتی ہے، اس کا بھی جواب دے سکتے ہیں، اور مسجد میں آ کر تہجد بھی پڑھنا جائز ہے، تو بہت اچھی علامت ہے یہ تو کہ آپ کے خرطوم میں ماشاء اللہ تہجد کی اذان ہوتی ہے۔ پاکستان میں بھی کہیں کہیں ہوتی ہے، نوٹ کیا ہے میں نے، بہت کم، مطلب کہیں کہیں ہوتی ہے، اس کا یعنی کہ رواج نہیں ہے ہمارے یہاں، تو اگر یہ رواج ڈالا جائے تہجد کی اذان کا تو حرج نہیں ہے، لیکن اب ہمارے ماحول اس طرح کا ہے جیسے کہ اب یہاں تہجد کی اذان دیں گے نا تو شاید لوگ سمجھیں گے فجر کی اذان ہو گئی، تو اس میں کوئی بعید نہیں ہے کہ خواتین جو ہیں اسلامی بہنیں وہ گھر میں فجر پڑھ کے واپس سو بھی جائیں، اس کا بھی امکان ہے، تو اگر تہجد کی اذان رائج کرنی ہو تو اس کی تشہیر بھی ہونی چاہیے کہ یہ تہجد کی اذان ہے، فجر کی نہیں ہے، اذان سے پہلے بھی تشہیر ہو جائے، اذان کے بعد بھی اعلان ہو جائے کہ یہ نوٹ کر لیجئے فجر کی اذان نہیں ہے، یہ تہجد کی ہے، فجر کی اذان اتنے بجے دی جائے گی، تاکہ وہ لوگوں کی پھر عادت پڑ جائے گی کہ بھئی یہ جو پہلی اذان ہوتی ہے یہ فجر کی نہیں بلکہ تہجد کی ہوتی ہے۔ لیکن یہ کہ جس مؤذن کو اذان کے لیے تنخواہ پر جیسے کہ ترکیب بنائی تو اجارہ کرتے وقت پھر اس کے ساتھ صراحت کرنی پڑے گی کہ تمہیں تہجد کی اذان بھی دینی ہوگی جب اجارہ کرے، ابھی اجارہ ہو گیا مؤذن کا، اب اس کو ہم مجبور نہیں کر سکتے کہ تم کو تہجد کی اذان دینی پڑے گی، اس لیے کہ اس کا عرف نہیں ہے۔ واللہ تعالی اعلم ورسوله اعلم عز وجل وصلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم صلوا علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام
رحمت اللہ وبرکاتہ. پیارے باپا جان، میں محمد حنیف بات کر رہا ہوں کراچی سے. میرا یہ سوال ہے کہ جو آپ نے عوابین کی نماز کے لیے کہا ہے، تو جو ہم مغرب کی دو رکعت سنت کے بعد مغرب کی دو رکعت نفل جو بیٹھ کے پڑھتے ہیں، کیا اس میں وہ بیٹھنے کی نفل شامل ہوگی کہ نفل کھڑے ہو کے پڑھنا شمار میں ہوگا؟ ذرا مجھے وضاحت کر دیں. جزاک اللہ خیرا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بغیر کسی مجبوری کے نفل بیٹھ کر پڑھنا جائز تو ہے، لیکن ثواب آدھا ملتا ہے. جیسے مغرب کے دو سنت پڑھ کے دو بیٹھ کر پڑھنے کی عادت ہوتی ہے بعضوں کی، تو یہ ثواب آدھا ہو جاتا ہے. یہ بھی کھڑے ہو کر پڑھنی چاہیے، اس طرح زہر کی، اس طرح عشاء کی، یا جب بھی نفل پڑھیں تو کھڑے ہو کر پڑھنا چاہیے. اب یہ کہ جیسے دو سنتیں آپ نے پڑھی اور پھر دو دو کر کے چار بیٹھ کر پڑھ لی نفلیں، تب بھی یہ عوابین تو ہو گئی، کوئی ثواب کا مسئلہ ہو گیا، اس پہ کھڑے کھڑے پڑھا جائے. تو دو دو رکعت کر کے پڑھنا جو ہے یہ افضل ہے. پھر مغرب کی تین فرض پڑھ لے، پھر دو سنتیں پڑھ لے، پھر چار نفلیں پڑھ لے، یہ چھ ہو جائیں فرضوں کے بعد. اس کا ایک طریقہ یہ بھی ہے، ایک سلام کے ساتھ بھی چھ پڑھی جا سکتی ہیں. چھ رکعت نماز کی ایک ساتھ کہ میں چھ رکعت نماز پڑھتا ہوں، اب یہ چھ رکعتیں نماز اس نے پڑھ نیت باندھ لی، ہر دوسری رکعت پر التحیات اور درود پڑھے، پہلی، تیسری اور پانچویں میں ثنا، اعوذ اور بسم اللہ بھی پڑھے، تو جو چھ رکعت پڑھ کر آخر میں سلام پھیر دے، یہ بھی طریقہ ہے. لیکن افضل وہی ہے کہ دو دو کر کے پڑھے، آسانی بھی اسی میں. چھٹی رکعت میں کوئی نماز میں فساد ہو گیا، نماز ٹوٹ گئی کسی وجہ سے چھٹی رکعت میں، تب واپس اس کو چھ رکعتیں پڑھنی پڑیں گی. تو دو دو میں یہ پھر آسانی ہوگی نا کہ دو میں اگر کوئی فساد یا ٹوٹ پھوٹ ہوئی تو پھر دو ہی پڑھنی ہوں گی. واللہ تعالی اعلم ورسولہ اعلم. عز وجل وصلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم. صلوا علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد. مدنی مذاکرے کے بعد آپ نے ملاحظہ کیا سلسلہ روشن مستقبل. ماہ رمضان کے فیضان کے کیا کہنے، کس کی تو ہر گھڑی رحمت بھری ہے. اس مہینے میں اجر و ثواب بہت بڑھا دیا جاتا ہے. کتنا بڑھا دیا جاتا ہے؟ نفل کا ثواب فرض کے برابر، اور فرض کا ثواب 70 گنا کر دیا جاتا ہے. بلکہ اس مہینے میں تو سبحان اللہ عز و جل روزے دار کا سونا بھی عبادت میں شمار کیا جاتا ہے. عرش اٹھانے والے فرشتے روزے دار کی دعاؤں پر آمین کہتے ہیں، سبحان اللہ عز و جل. اب جو روزے دار دعا کرے اور فرشتے اس کی دعاؤں پر آمین کہیں تو دعائیں قبول ہی قبول ہیں. اور ایک حدیث پاک کے مطابق رمضان کے روزے داروں کے لیے دریا کی مچھلیاں افطار تک دعائیں مغفرت کرتی ہیں. تو میٹھے میٹھے اسلامی بھائیوں اور مدنی چینل کے ناظرین، پیارے پیارے مدنی منوں اور پیاری پیاری مدنی منیوں، اب بڑھتے ہیں اپنے دار المدینہ کی جانب، جہاں پیارے پیارے مدنی منے اور پیاری پیاری مدنی منیاں ہمارا انتظار کر رہے ہیں. صلوا علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد. میٹھے میٹھے اسلامی بھائیوں اور مدنی چینل کے ناظرین، یقیناً مدنی منے اور مدنی منیاں دیکھ کر آپ سمجھ گئے ہوں گے کہ سلسلہ شروع ہونے جا رہا ہے جس کا نام ہے روشن مستقبل. تو آئیے سلسلہ شروع کرتے ہیں، آپ بھی ہمارے ساتھ رہیے. اذکر اللہ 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 باوز بلند اللہ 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 اللہ. آئیے آئیے چلیں. اللہ اللہ. آپ دیکھ رہے ہیں کہ مدنی منع اللہ تعالیٰ کا ذکر کرتے ہوئے اپنے دار المدینہ کے اندر داخل ہو گئے. اللہ اللہ اللہ. اب ہم اوپر کی جانب چڑھ رہے ہیں، تو سنت کیا ہے جب اوپر کی جانب چڑھیں تو کیا پڑھتے ہوئے چلنا چاہیے؟ اللہ اکبر. ٹھیک ہے، اللہ اکبر کہہ کے ہم اوپر چڑھیں گے. چلیں آہستہ آہستہ. اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر. اللہ کرم ایسا کرے تجھ پہ جہاں میں، اللہ کرم ایسا کرے تجھ پہ جہاں میں.
اسلام تیری دھوم مچی ہو. ہمارے پیارے پیارے آقا شہد سے بھی میٹھے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جو مجھ پر ایک مرتبہ درود پاک پڑے گا, کتنی مرتبہ؟ ایک مرتبہ درود پاک پڑے گا, اللہ تعالیٰ اس پر 10 رحمتیں نازل فرمائے گا. تو ہمیں اپنے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم پر زیادہ سے زیادہ درود پاک پڑھنا چاہیے تاکہ اللہ تعالیٰ ہم پر بھی زیادہ سے زیادہ اپنی رحمتوں کی بارش فرمائے. صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالیٰ. میٹھے میٹھے اسلامی بھائی اور مدنی چلن کے ناظرین, جیسے کہ میں نے آپ کو پہلے ہی بتایا تھا اور ایک مرتبہ پھر بتاتا چلوں کہ مدنی منوں کا نظم و ضبط قائم رکھنا یہ بہت ہی مشکل کام ہے. ابھی سلسلہ شروع بھی نہیں ہوا اور ایک مدنی منع جو ہے کافی جو ہے جوش و خروش میں. خیریت سے آپ؟ آپ اللہ تعالیٰ کا ذکر کیسے کر رہے تھے جب نیچے دیتے تھے؟ اللہ اللہ کیسے کر رہے تھے؟ اللہ. اور چلیں آئیے کچھ مزید باتیں ہم سیکھتے ہیں. پیارے پیارے مدنی منوں اور پیاری پیاری مدنی منیوں, ہمارے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے بہت سارے نام ہیں. کتنے سارے نام ہیں؟ بہت سارے نام ہیں, لیکن دو نام آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بہت مشہور ہیں. وہ دو نام کون سے ہیں؟ ایک ہے محمد اور دوسرا ہے احمد. ایک کون سا نام مشہور ہے؟ اور احمد. ابھی ہمارے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت نہیں ہوئی تھی کہ آپ کے والد ماجد, کیا نام ہے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے والد صاحب کا؟ حضرت عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ. کیا نام ہے؟ حضرت عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سفر کی حالت میں مدینہ منورہ میں انتقال فرمایا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام. اب یہ کیا کر رہے ہیں بھائی؟ کیا نام ہے آپ کا؟ جی حسن. اچھا چلیں, نعت کون سنا رہا ہے آپ میں سے؟ پوئم سنائیں گی. چلیں پوئم سنائیں گی. لبنتی هر زبود من لوکن اتا دوت هزن لیتر ون تو تھری فور. اس کے بعد پیش کیا گیا سلسلہ, آئیے دو یاد کریں. میرے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم جب آپ بیت الخلاء میں جانے کا ارادہ فرماتے تو حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس روایت کے راوی ہیں, تو آپ یہ دعا پڑھا کرتے, اللہم انی اعوذ بکا من الخبث والخبائث, اللہم انی اعوذ بکا من الخبث والخبائث. یعنی ترجمہ کیا ہے؟ اے اللہ عز و جل, میں ناپاک جن اور جنیوں سے تیری پناہ مانگتا ہوں. اللہم انی اعوذ بکا اعوذ بکا من الخبث والخبائث من الخبث والخبائث. آج پہلی مرتبہ یاد ہوئی, وہ ہاتھ کھڑا کرے. اچھا آج آپ نے یاد کی ہے, آج پہلی مرتبہ یاد کی ہے, سنا لیں گے آپ؟ بالکل. چلیں جی ان کو دیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہم انی اعوذ بکا من الخبوث والخبائث. سبحان اللہ ماشاء اللہ. ان کو جو ہم جو رسالہ پیش کریں گے اس کا نام کیا ہے؟ نیک بننے کا. سبحان اللہ ماشاء اللہ. اس کے بعد شیخ طریقت امیر اہل سنت دامت برکاتہم العالیہ کے ہمراہ سسکیوں اور ہچکیوں کے ساتھ اللہ عز و جل کو راضی کرنے کی صحیح سلسلہ مناجات افطار کا انعقاد ہوا. ہمارے اسلاف بزرگان دین رحمہم اللہ المبین کو خوب خوب خوف خدا نصیب ہوا. حضرت سیدنا عون بن عبداللہ رحمت اللہ تعالیٰ علیہ فرماتے, مجھے خبر دی گئی کہ خوف خدا عز و جلہ میں نکلنے والے انسان کے آنسو اس کے جسم کے جس حصے پر پہنچیں گے اللہ عز و جل اس حصے کو جہنم پر حرام فرما دے گا. حضرت سیدنا کندی رحمت اللہ تعالیٰ علیہ فرماتے ہیں,
خوف خدا عز و جل میں روتے ہوئے بہنے والے آنسو کا ایک قطرہ آ کے سمندر بجھا دیتا ہے. ہر شخص اپنی قیمتی چیز چھین جانے کا خوف دل میں رکھتا ہے کہ چھین نہ لی جائے. کوئی بھی قیمتی چیز ہو, کہیں قیمتی پلاٹ رکھا ہو, کوئی بھی پلاٹ رکھا ہو, کوئی ایسی رقم رکھی ہوئی ہے, ڈر خوف ہوتا ہے چھین نہ لے کوئی. راستے میں چلتے ہوئے کوئی قیمتی موبائل ہوتا ہے کسی کے پاس, ڈر لگتا ہے کوئی چھین نہ لے, قیمتی کار کوئی چھین نہ لے. یہ پتہ ہے ایک مسلمان کو سب سے قیمتی شے کیا دی گئی؟ اس کو ایمان دیا گیا. ایمان نہیں, کچھ بھی نہیں, کچھ بھی نہیں. کوئی گناہ کے چھین جانے کے خوف سے روتا ہے, کوئی اپنے رب کی نافرمانی کرنے پر اپنے رب کی ناراضگی کے خوف سے روتا ہے, تو کبھی خوف خدا عز و جل کی وجہ سے رونا آتا ہے. اور یہی رونا سب سے افضل اور آخرت میں گرا قدر ہے. اب غور کیجئے, حضرت سیدنا وہاب بن منبے رحمت اللہ تعالی علیہ فرماتے ہیں, حضرت سیدنا داؤد علی نبی جینا و علیہ الصلوۃ والسلام اتنا روتے کہ آپ کے سامنے کی زمین تر ہو جاتی, اور اتنا روتے کہ آپ کے آنسوؤں سے گھاس اگ جاتی, پھر اتنا روتے کہ آپ کی آواز بند ہو جاتی. ام المومنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتی ہیں, سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ بہت زیادہ رونے والے شخص تھے. جب آپ قرآن کی تلاوت کرتے تو آپ کو اپنی آنکھوں پر قابو نہ رہتا. رونے والی آنکھیں مانگو, رونا سب کا کام نہیں ہے. ذکر محبت عام ہے لیکن سوز محبت عام نہیں ہے. جب بندے کے جسم پر خوف خدا عز و جل سے لرزہ طاری ہوتا ہے تو اس کے گناہ اس طرح جھڑتے ہیں جس طرح درخت سے خشک پتے جھڑتے ہیں. سرکار صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا فرمان ہدایت دشان اللہ عز و جل کا فرمان ہے, مجھے اپنی عزت کی قسم, میں اپنے بندے پر نہ تو دو خوف جمع کروں گا اور نہ ہی دو امن. اگر میرا بندہ دنیا میں مجھ سے بے خوف ہوگا تو میں اسے قیامت کے روز خوف میں مبتلا کروں گا, اور اگر وہ دنیا میں مجھ سے ڈرتا رہے گا تو میں قیامت کے روز اسے امان عطا فرماؤں گا. سرکار مدینہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, جو اللہ عز و جل کو یاد کرے اور اس کی آنکھیں خوف خدا عز و جل سے بہنا شروع کر دیں یہاں تک کہ اس کے آنسو زمین پر جا گریں, تو اس شخص کو بروز قیامت عذاب نہیں دیا جائے گا. ایک اور حدیث سنیے, جس مومن کی آنکھ سے اللہ عز و جل کے خوف سے آنسو بہ جائے اگرچہ وہ مکھی کے سر کے برابر ہو تو پھر وہ آنسو اس کے رخسار پر پہنچ جائے تو اللہ تعالی اسے جہنم پر حرام فرما دے گا. کون اپنی بد نگاہیوں کی وجہ سے آ شرمسار ہو, اللہ کے حضور گر گرا رہا ہو, کون اپنی نماز قضا کرنے کی وجہ سے شرمندہ ہو, کون بے پردگی کرنے کی وجہ سے شرمندہ ہو, کون کس گناہ سے, کون کس گناہ سے, کوئی فلموں کی وجہ سے, کوئی ڈراموں کی وجہ سے, کوئی گانوں کی وجہ سے شرمندہ ہو اور اپنے رب کے حضور رو رہا ہو, معافی مانگ رہا ہو, اللہ اس پر رحم فرمائے, اس کی بخشش ہو جائے, اس کے صدقے ہماری بخشش ہو جائے. آدھیری قبر کا دل سے مغرب
مغرب کے بعد مبلغ دعوت اسلامی مفتی محمد قاسم عطاری مدعا ذلہ العالی کا سلسلہ قرآنی سورتوں کا تعارف پیش کیا گیا. قرآن پاک کی چوتھی سورت ہے سورۃ النساء. نساء کا مطلب ہے عورتیں. اس سورہ مبارکہ میں چونکہ عورتوں کے احکام بڑی کثرت سے بیان کیے گئے اور ان کے بہت سے مسائل اس سورہ مبارکہ میں بیان کیے گئے، کن عورتوں سے نکاح کرنا حرام ہے اور کن سے نکاح کرنا حلال ہے، یہ مسائل بھی اسی سورت کے اندر بیان ہوئے. سورہ نساء مدینہ منورہ میں نازل ہوئی اور اس میں 176 آیتیں اور 3045 کلمات اور 16030 حروف ہیں. اس سورہ مبارکہ کی جو پہلی آیت ہے اسی کے اندر مرد و عورت کی تخلیق اور ان دونوں کا فرق بیان کر دیا گیا. چنانچہ ارشاد فرمایا، یا ایہا الناس اتقوا ربکم الذی خلقکم من نفس واحدۃ وخلق منہا زوجہا وبث منہما رجالا کثیرا ونساء واتقوا اللہ الذی تساءلون به والارحام ان اللہ کان علیکم رقیبا. اے لوگو، اپنے اس رب سے ڈرو جس نے تمہیں ایک جان سے پیدا کیا اور اسی سے اس کا جوڑا بنایا اور ان دونوں سے بہت سے مرد اور عورتیں پھیلا دیے. تو آدم علیہ السلام سے تخلیق کا سلسلہ شروع ہوا اور اس کے بعد مرد و عورت کی کثیر تعداد کو اللہ تعالیٰ نے پیدا کیا. اب اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے یتیم بچیوں کے احکام کو بیان فرمایا اور اسی ضمن میں نکاح کے مسائل کو بھی بیان فرمایا گیا. نکاح کرو ان عورتوں سے جو تمہیں پسند آئیں، دو دو اور تین تین اور چار چار، یعنی ایک وقت میں ایک شخص چار تک نکاح کر سکتا ہے. یہ ایک رخصت اور اجازت ہے، کوئی حکم نہیں ہے کہ ہر آدمی جو ہے وہ چار ہی نکاح کرے، جیسا کہ بعض غیر مسلم اپنی جہالت کی وجہ سے اس طرح کی اسلام کے خلاف پروپیگنڈا کرتے ہیں. پھر عورتوں کے مہر کے حوالے سے فرمایا کہ عورتوں کو جو مہر دیا جائے وہ خوشی کے ساتھ دیا جائے، اور جو عورتوں کو دے دیا جائے وہ ان سے واپس نہ لیا جائے، الا یہ مگر یہ کہ عورتیں اپنی خوشی سے اگر کچھ مال دینا چاہیں تو وہ مردوں کے لیے حلال ہے. پھر اسی کے ساتھ مزید بچوں کے احکام بیان کیے گئے اور ان لوگوں کے احکام بیان کیے گئے جن کے عقل میں اور سمجھ بوجھ کے اندر کچھ پرابلم ہوتی ہے کہ ان کے مال ان کے حوالے کب کیے جائیں. اس کے بعد پھر یتیموں کے احکام جو ہے وہ مسلسل بیان ہوتے رہے، اور یتیموں کے احکام بیان کرنے کے بعد پھر کچھ مسائل وراثت کے بیان کیے گئے، اور بطور خاص یتیموں کے مال کے حوالے سے بہت سخت الفاظ کے اندر احکام بیان کیے گئے کہ یتیم کا مال ہرگز ہرگز نہ کھایا جائے، اور یتیم کا مال کھانے والوں کے لیے وعید بیان کی کہ جو یتیموں کا مال ناحق کھاتے ہیں وہ اپنے پیٹ میں جہنم کی آگ بھرتے ہیں اور ان قریب یہ اسی بھڑکتی آگ میں داخل ہوں گے. یعنی یتیموں کا مال کھانا حرام، گناہ کبیرہ اور جہنم میں جانے کا ذریعہ ہے. پھر اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے وراثت کے متعدد احکام، بلکہ تقریباً وراثت کے احکام جو ہے اس ایک رکوع کے اندر اللہ تعالیٰ نے بیان فرما دیے. باپ کو وراثت میں کتنا حصہ ملے گا اگر بیٹا مر جائے، ماں کو کتنا حصہ ملے گا، بہن بھائیوں کو کتنا حصہ ملے گا، اولاد کو کتنا حصہ ملے گا، یہ سارے کے سارے احکام اللہ تعالیٰ نے اگلے رکوع میں بیان کر دی. اور پھر یہ وراثت کی جو اللہ تعالیٰ نے تقسیم فرمائی کہ کسی کو کم دیا کسی کو زیادہ دیا، اب اس کے اوپر سوال ذہن میں آتا ہے کہ اس کو کیوں زیادہ دے دیا، اس کو کم کیوں دے دیا، تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا کہ آباؤکم و ابناؤکم لا تدرون ایہم اقرب لکم نفعا فریضۃ من اللہ ان اللہ کان علیما حکیما، کہ تمہارے باپ اور تمہارے بیٹے تم کیا جانو کہ ان میں کون تمہارے زیادہ کام آئے گا. یعنی اللہ تعالیٰ نے جس کا حصہ زیادہ مقرر کر دیا ہے تو اب اپنی جو ہے وہ عقلی قیاس آرائیاں اس کے اوپر دوڑانے کی کوشش نہ کرو، کیونکہ تمہیں نہیں پتا کہ تمہارے باپ یا بیٹے میں سے کون تمہارے زیادہ کام آئے گا. اور یہ جو وراثت کے حصے ہیں یہ اللہ کی طرف سے مقرر کردہ فریضہ ہے، یہ اللہ کا مقرر کردہ حکم ہے، اور اللہ تعالیٰ علم والا حکمت والا ہے.
اس نے جو احکام دیے ہیں ان میں علم بھی ہے اور وہ حکمت کے تقاضوں کو بھی پورا کرتے ہیں۔ اس سلسلے کے بعد آپ نے ملاحظہ کیا، مبلغ دعوت اسلامی و نگرانی مرکزی مجلس شورا حضرت مولانا ابو حامد حاجی محمد عمران اتاری، مدعا ذلہ العالی کا سلسلہ مدنی پھولوں کی مدنی مہک۔ پیارے پیارے آقا مکی مدنی مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم فاتح مکہ بن کر مکہ مکرمہ میں جب تشریف لاتے ہیں، اب سارے لوگ جمع تھے جو سرکار صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے ساتھ فاتح بن کر آئے تھے، وہ بھی تھے، کفار مکہ بھی وہاں موجود تھے۔ سرکار صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے کچھ اس طرح ارشاد فرمایا، بتاؤ کہ آج میں تمہارے ساتھ کیا سلوک کرنے والا ہوں۔ یہ طرح طرح کی، وہ کہتے ہیں نا کہ آپ کریم ہیں، کریم بھائی ہیں اور کریم کی اولاد ہیں، اور اس طرح کی یہ سرکار صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی تعریف کرنے لگے۔ بڑی تلخ یادوں کی لمبی فہرست اگر غور کریں تو اس وقت سامنے انسان کے آئے کہ یہ کون لوگ سامنے کھڑے تھے، اور پھر ان سے کہا جا رہا ہے کہ بتاؤ میں آج تمہارے ساتھ کیا سلوک کرنے جا رہا ہوں، اس وقت ان کی کیا کیفیت ہوگی۔ سرکار صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ایک تاریخ ساز ارشاد عطا فرمایا، جاؤ تم آزاد ہو، آئے جاؤ تم آزاد ہو۔ وہاں کے جو لوگ تھے ان کی جو خوشی کا ٹھکانہ نہ ہوا نا، ایسا فاتح بن کر آنے والا شخص اس قدر ظلم و ستم کے پہاڑ ڈھانے والے لوگوں کو یوں آن کے آن معافی کا مژدہ سنا دے، اور ماضی کی ساری تلخیاں ایک طرف اور درگزر کا ایک عمدہ قسم کا ایک نمونہ ریتی دنیا کو عطا فرما دیا ہمارے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے، درگزر سے کام لیا، معافی سے کام لیا۔ عرض کرنے کا مقصد یہ ہے کہ ماضی کی تلخیاں بھلا دیجئے، بہت کچھ ہوتا ہے۔ ہو سکتا ہے کہ اس وقت مدنی چینل پر وہ جوڑا میاں بیوی کا جو کبھی ایک ساتھ تھا آج الگ ہو کر بیٹھا ہو، بیوی اپنی ماں کے گھر بیٹھی ہوئی ہو، شوہر اپنے گھر پہ بیٹھا ہوا ہو، اور یوں سر پر ہاتھ رکھ کر سوچ رہے ہوں کہ ہمارے ساتھ ماضی میں یہ یہ ہوا، یہ یہ ہوا، جو ہوا درگزر سے کام لیجیے، معاف کر دیجیے۔ سرکار صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، صدقہ مال میں کچھ کمی نہیں کرتا، اور اللہ تعالیٰ بندے کے عفو درگزر سے کام لینے کی وجہ سے اس کی عزت میں اضافہ فرماتا ہے۔ جی ہاں، آپ کیا سمجھتے ہیں کہ آپ ماضی کی کسی تلخی کو بھلا کر آگے بڑھیں گے، درگزر سے کام لیں گے، تو کیا کوئی آپ کی عزت میں کمی آ جائے گی؟ نہیں نہیں، اس میں کہاں عزت میں کمی آتی ہے۔ اگر ماں باپ اپنے اولاد سے ناراض ہیں تو ماضی کی تلخی بلا کر معافی درگزر سے کام لے کر اولاد کو سینے سے لگا لیں۔ بھائی اور بہن میں اگر ناراضگی ہے، کیا تلخیاں تھیں؟ دعوت صحیح نہیں دی تھی آپ کو، کھانے کا صحیح پوچھا نہیں تھا، فیملی دعوت ملنے کی جگہ پر آپ کو دو افراد کی دعوت دی گئی تھی، ہتھا پائی بھی ہو گئی تھی، اچھا ساری باتیں سنائی تھی، او ماں باپ تک چلا گیا تھا، کیا کوئی راستہ نہیں ہے درگزر کا؟ کیا کوئی راستہ نہیں ہے معافی کا؟ اس نے توڑ دی جگہ، رشتہ اس نے توڑا ہے، وہ چلا گیا چھوڑ کر، بھائی ظلم اس نے کیا تھا؟ اچھا ظلم اس نے کیا تھا؟ ہاں بھائی اس نے ظلم کیا تھا، وہ توڑ کر بیٹھا ہوا ہے، میں کیا کر سکتا ہوں؟ آؤ میں تم حدیث سناتا ہوں کہ آپ کیا کر سکتے ہیں۔ سرکار مدینہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کا فرمان عالی شان حضرت سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے، سید المبلغین رحمت للعالمین صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ تین خصلتیں ایسی ہیں جس میں ہوں گی اللہ تعالی اس کا حساب نرمی سے لے گا اور اسے اپنی رحمت سے جنت میں داخل فرمائے گا۔ صحابہ کرام علیہم رضوان عرض کی، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، ہمارے ماں باپ آپ کو قربان، وہ خصلتیں کون سی ہیں؟ ارشاد فرمائے، جو تمہیں محروم کرے اسے عطا کرو، اور جو تمہارے ساتھ قطع تعلق ہی کرے اس کے ساتھ صلہ رحمی کرو، اور جو تم پر ظلم کرے اسے معاف کر دو، جب تم ایسا کر لو گے تو جنت میں داخل ہو جاؤ گے۔ اب تو ہمت کیجیے، اٹھائیے فون، کال کیجیے جس سے آپ ناراض ہیں، معاف کر دیجیے، وہ نہیں کال کر رہا، آپ کال کر لیجیے، ہو سکتا ہے کہ سامنے والا آپ سے کچھ جارحانہ گفتگو کر دے، کوئی تو ہوگا اللہ کی رحمت سے جس کے اندر حرکت پیدا ہو رہی ہوگی، اور وہ ہمت کرے گا کہ آیا چلو یار ترکیب بناتے ہیں، سلو کر لیتے ہیں، ماضی کی تلخیوں کو بھلا کر ایک نئے دور کا آغاز کرتے ہیں۔ کیا دیا آپ کو ماضی کی تلخیوں نے؟ جدائی، نفرت، خون خرابہ، آپس میں الگ الگ ہو گئے، بٹ گئے، خاندان کے خاندان اجڑ گئے، گھر کے گھر اجڑ گئے، صرف ماضی کی تلخیوں کو سامنے رکھ کر، یہ کہہ دیا، وہ سن لیا، یہ غرض، وہ غرض، یہ مفاد، وہ مفاد، ان سب کو سامنے رکھ کر ہم کو ملا کیا ہے؟ تکلیف ہی اٹھائیے، کون سی راحت ملی ہے؟ پریشانی اٹھائیے،
کون سا سکون ملا ہے ہم کو؟ آپ یوں مشورے کرنے کے لیے بیٹھو گے نا کہ یار کیا کروں، ہو سکتا ہے اللہ نہ کرے کوئی جھگڑالو قسم کا یا جس کے دماغ کے اندر فساد کا کیڑا پھنسا ہوا ہوگا، وہ بار بار آپ کو کہے گا نہیں نہیں تو چھوٹے باپ کا ہے، کیوں چھوٹے باپ کا بنے گا، اس کو آنا چاہیے، اس نے غلط کی تھی، میری معافی مانگے گی، تو کیوں معافی مانگے گا؟ اس کی ماں ہو سکتا ہے اس کو چڑھائے، اس کا باپ اس کو چڑھائے، اس کی بہن اس کو چڑھائے، اس کے گھر والے اس کو چڑھائے، پڑوسی اس کو چڑھائے، کچھ بھی ہو سکتا ہے، مگر آپ دیکھیں کہ رب کی رضا کس کام میں ہے۔ اے لوگوں، تم سرو کیوں نہیں کرواتے ہو؟ تم آپس میں لوگوں کو ملاتے کیوں نہیں ہو؟ آپ برباد کرنے کے لیے کیوں آئے؟ آپ آباد کرنے کے لیے آئیے، آپ ملاپ پیدا کروانے کے لیے آئیے، آپ درگزر کا درس دینے کے لیے آگے آئیے، اب لڑانے کے لیے مت آئیے آگے۔ بعض وقت ماں اپنی بیٹی کا گھر اجاڑ دیتی ہے، باپ اپنے بیٹے کا گھر اجاڑ دیتا ہے، چھوڑ دیجئے، درگزر کیجئے اور درگزر کرنے دیجئے، معافی مانگیے اور معافی مانگنے دیجئے۔ ہمارا معاشرہ اجڑا ہوا ہے، محبتوں اور پیار کا می برسنے دیجئے، اس سے پھر باہر آ جائے گی، ہاں ہاں پھر باہر آ جائے گی، ارے کچھ بھی دیر نہیں لگے گی، یہ مدنی پھولوں کی مدنی مہک ہے، اس کی مہک کو لیجئے، آگے بڑھیے اور دوستی کر لیجئے، جبکہ کوئی معنی شرعی نہیں ہے، کوئی شرعی رکاوٹ نہیں ہے، کیونکہ الحب فی اللہ، محبت بھی اللہ کے لیے، والبغض فی اللہ، نفرت بھی اللہ کے لیے۔ میرا یہاں مدعا جو ذاتیات کی وجہ سے، انانیت کی وجہ سے، خاندانوں کی وجہ سے، بعض اوقات کاروباری رنجشوں کی وجہ سے، کہنا سننا ہو گیا اس کی وجہ سے، کچھ لے دے ہو گئے اس کی وجہ سے، غصہ آ گیا گلے اس کی وجہ سے، بہت سارے اسباب اس کی وجہ سے، اگر کہیں ناراضگی ہو گئی ہے، معاف کر دیجئے، معافی مانگ لیجئے۔ میں نے بہت فون کیا تھا، اس سے فون نہیں اٹھاتا، میں کیا کروں، مصروف آدمی ہو گیا، نہیں کرتا فون، کیوں غصہ کر رہے؟ واقعی مصروف اگر آدمی ہے تو آپ کو غصہ کرنے کی حاجت ہی نہیں تھی، واقعی مصروف آدمی ہے، آپ کو خوش فہمی کیوں ہے کہ وہ مصروف آدمی میرا فون اٹھائے؟ یہ کوئی بات تھی ناراض ہونے کی؟ کال کی تھی اس کو، مس کو نظر نہیں آئی ہوگی، وہ مجھے کال نہیں کر سکتا تھا، یار یہ بات ہے ناراض ہونے کی؟ آپ بتائیے نا، اتنی تیسری باتوں سے آپ ناراض ہو جائیں گے؟ میں گھر گیا تھا، دروازہ نہیں کھلا تھا، کیا یہ بات ہے ناراض ہونے کی؟ آج ہم ایسے ہو گئے، ہاتھ ملاتے ہوئے بھی ہم لوگ دور بھاگتے ہیں، میں اسے ہاتھ ملاؤں گا؟ اس کی اوقات دیکھیے، ہماری اوقات ہے کیا؟ ہم نہیں تھے تب بھی دنیا تھی، ہم ہیں تب بھی دنیا، ہم جب نہیں ہوں گے تب بھی دنیا ہوگی، ارے ہماری زندگی کتنی ہے؟ یہی مختصر سی زندگی کیا لڑنے جھگڑنے میں اور نفرتوں میں گزار دیں گے؟ وہ پڑوسیوں کو میں عرض کرتا ہوں کہ جو اپنے پڑوسیوں کے پاس جا کر اپنے دیگر پڑوسیوں کی غیبتیں، چگلیاں، تہمتیں باندھتے ہیں، میں ان کاروبار میں، اس جاب کرنے والے، اس پارٹنرشپ کرنے والے میں ہر اس فرض سے عرض کرتا ہوں جن کی طبیعت کے اندر لڑائی اور جھگڑا کروانا ہے، ایک دوسرے کی برائی کروانا ہے، یہ بیٹھا ہے تو اس کی برائی کریں گے، وہ چلا جائے گا دوسرا آئے گا تو اس جانے والے کی برائی کریں گے، وہ جائے گا تو اس کی برائی کریں گے، ارے عجیب لوگ ہو آپ، وہ اگلا برائی وہ برائی کیے چلے جا رہا ہے اور آپ بھی مسکرا کر سنتے چلے جا رہے ہیں اور شیٹ صاحب کی ہاں میں ہاں ملاتے چلے جا رہے ہیں کہ آج وہ اس کی برائی کر رہا ہے، کل وہ آپ کی برائی کرے گا، پرسوں کسی اور کی برائی کرے گا۔ محلے کے محلے اجڑ گئے، قوموں کی قومیں لڑ پڑی، افراد کے افراد لڑ پڑے، کس وجہ سے؟ کہ اللہ اور اس کے رسول کے لیے کوئی بات کی ہے یا اپنی نفس کے لیے کی ہے؟ قرآن اور حدیث کے مطابق کوئی بات کی ہے یا اپنی نفس کے لیے کی ہے؟ میرے چینل کے ناظرین، اے میرے منتی چینل کے ناظرین، ماضی کی تلخیاں بھلا دیجیے، ایک نئے دور کا آغاز کرتے ہیں، خوبصورت دور کا آغاز کرتے ہیں، عمدہ دور کا آغاز کرتے ہیں، اللہ تعالیٰ کی مزید رحمتیں پانے کے لیے یہ نیت کرتے ہیں کہ میں اپنی تمام ماضی کی تلخیاں، جس نے مجھ پر ظلم کیا، جس نے میرے ساتھ زیادتی کی، جو کچھ میرے ساتھ ہوا، میں اللہ کی رضا کے لیے سب بھلاتا ہوں اور میں اسے دوستی کر لوں گا۔ میرا یہ سوال ہے کہ میری والدہ جو ہے نا، مجھ سے بات نہیں کرتی، چھوٹی چھوٹی باتوں سے مجھے بہت غصے ہوتی ہے، اور بھائیوں سے پیار کرتی ہے لیکن میرے سے محبت نہیں کرتی، تو اس کا کیا جواب ہوگا؟ ماں محبت کرنے والی ہوتی ہے، بلکہ ماں تو مطلب ہے ہی محبت کی، کہتے ہیں کہ نشانی، محبت کی علامت، محبت کی پہچان، اور ہو سکتا ہے کہ ہماری طرف سے کچھ ماں کا ایسا دل دکھ گیا ہو جس کی وجہ سے ماں کے وہ مزاج میں ایسی بات آ گئی ہو، لیکن ماں ماں ہی ہوتی ہے، اور ماں اپنی اولاد سے کیسے نفرت کر سکتی ہے؟ ظاہر ہے کہ بعض اوقات اولاد کی زبان سے کچھ ایسے جملے، سخت جملے نکل جاتے ہیں ماں کے لیے، جو ماں کا دل توڑ کر رکھ دیتے ہیں، اور بعض اوقات اللہ کی پناہ ماں کی زبان سے بد دعا بھی نکل جاتی ہے۔ آپ کو میں یہی مدنی التجا کروں گا آپ کو کہ آپ ماں کو منائیے اور ماں کو راضی کیجئے، یہی کیفیت ماں کے آگے رکھ دیجئے کہ ماں مجھ میں ایسی کیا خرابی ہے، مجھے بتا، میں اپنی اس کمزوری کو دور کروں۔
میں ہر اس ماں سے عرض کروں گا کہ جس کا دل دکھا ہوا ہے اپنی اولاد کو معاف کر دے، ہر اس باپ سے عرض کروں گا جس کا دل دکھا ہوا ہے اپنی اولاد کو معاف کر دے۔ میرا نام محمد نصیر الدین ہاشمی یلگر ہے، میں ہندوستان کرناٹک گلبرگہ شریف سے بات کر رہا ہوں، عمران صاحب ہمارے آپ سے ہم بہت خوش ہیں، آپ ہم آپ کے عاشق ہیں، ہمارے حق میں تھوڑا دعا کیجیے خیر و برکت کے لیے، اللہ حافظ۔ اللہ تعالیٰ آپ کو دنیا اور آخرت کی خیر و برکت عطا فرمائے اور دنیا اور آخرت کی ذلت و رسوائی سے بچائے، امن و پیار و سکون عطا فرمائے، آمین۔ بجاہ نبی الامین صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم۔ اس کے بعد اشرہ رحمت نشر کیا گیا، اس کے مناظر ملاحظہ کرتے ہیں۔ ابلیس نے کہا، شیطان نے، اے میرے رب عزوجل میرے اختیارات میں اضافہ کر۔ ارشاد ہوا، ان کے سینے تیرے مسکن ہیں، تو ان میں یوں گردش کرے گا جیسے خون دوڑتا ہے۔ عرض کی، اے میرے رب عزوجل میرے اختیارات میں اضافہ کر۔ فرمایا، پارہ 15 سورہ اسراء آیت نمبر 64، اجلب علیہم بخیلک وراجلک وشارکہم فی الاموال والاولاد وعدہم وما یعدہم الشیطان الا غرورا۔ ترجمہ، اے کنز الایمان، ان پر لام باندھ، یعنی فوج چڑھا لا، اپنے سواروں اور اپنے پیادوں کا، ان کا ساجی ہو مالوں اور بچوں میں، اور انہیں وعدہ دے، اور شیطان انہیں وعدہ نہیں دیتا مگر فریب سے۔ حضرت سیدنا آدم صفی اللہ علی نبینا و علیہ الصلات والسلام نے عرض کی، اے میرے رب عز و جل تو نے شیطان کو مجھ پر مسلط کر دیا، میں اس سے تیری عنایت کے بغیر محفوظ نہیں رہ سکتا۔ فرمایا، تیرے ہاں کوئی بچہ پیدا نہیں ہوگا مگر اس کے ساتھ ایک فرشتہ مقرر کر دوں گا جو اسے شیطانوں سے محفوظ رکھے گا۔ عرض کی، میرے رب عز و جل اپنے احسانات میں اضافہ فرما۔ فرمایا، ایک نیکی کا اجر 10 گنا یا اس سے زیادہ، برائی کا بدلہ ایک یا اسے بھی مٹا دوں گا۔ عرض کی، اے میرے رب عز و جل میرے اوپر احسانات میں اضافہ فرما۔ فرمایا، جب تک روح جسم میں ہے توبہ کا دروازہ کھلا ہوا ہے۔ عرض کی، اے میرے رب عز و جل میرے اوپر احسانات میں اضافہ فرما۔ فرمایا، یا عبادی الذین اسرفوا علی انفسہم لا تقنطوا من رحمت اللہ ان اللہ یغفر الذنوب جميعا انه هو الغفور الرحیم۔ ترجمہ، اے کنز الایمان، اے میرے وہ بندو جنہوں نے اپنی جانوں پر زیادتی کی، اللہ کی رحمت سے نا امید نہ ہو، بے شک اللہ سب گناہ بخش دیتا ہے، بے شک وہی بخشنے والا مہربان ہے۔ بدہو مولا میرے مجھ کو کر دے نیکو، رخت اعمال ہے چاک فرما رفو، تیری رحمت کی امید ہے اے عفو، کہے ارشاد قرآن لا تقنطوا۔ اللہ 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 جل جلالہ صلوا علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد۔ امام ابن جریر نے حضرت امام ابن سیرین علی رحمۃ اللہ المبین سے روایت نقل کی، اس آیت رحمت میں اللہ تبارک و تعالی نے انہیں اپنی مغفرت کی دعوت دی ہے جو یہ گمان کرتے ہیں کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام معاذ اللہ اللہ کے بیٹے ہیں۔ اس آیت میں اللہ تبارک و تعالی نے انہیں مغفرت کی دعوت دی جن کا یہ گمان ہے کہ حضرت عزیر علی نبینا علیہ الصلاۃ والسلام ابن اللہ، یعنی اللہ کے بیٹے ہیں۔ استغفر اللہ۔
پھر آپ نے ملاحظہ کیا شیخ طریقت امیر اہل سنت حضرت علامہ مولانا ابو بلال محمد الیاس عطار قادری رضوی ضیائی دامت برکاتہم العالیہ کا علم و حکمت سے مزین مدنی مذاکرہ۔ میرا آپ کی بارگاہ میں سوال یہ ہے کہ میں ایک پیر صاحب کا مرید ہوں، لوگ اکثر یہ اعتراض کرتے ہیں اور سوال کرتے ہیں کہ مرشد کی دینی حیثیت کیا ہے؟ قرآن کریم میں حکم ہے، اے ایمان والو اللہ کی طرف وسیلہ ڈھونڈو، اللہ تعالیٰ تو فرما رہا نحن اقرب الیہ من حبل الورید کہ ہم تمہاری شارک سے بھی قریب ہیں، وہی رب فرما رہا کہ مجھ تک پہنچنے کے لیے وسیلہ تلاش کرو۔ صرف ایک بات کو یہ ذہن میں بٹھا لینا کہ اللہ تعالیٰ شارک سے بھی قریب ہے تو اب پیر کی ضرورت کیا ہے، تو پھر نبی کی ضرورت بھی کیا ہے، نعوذ باللہ، رسول کی ضرورت بھی کیا ہے؟ اعتراض اب تو ہزار اٹھ سکتے ہیں، دل میں وساوس تو ہزار آ سکتے ہیں۔ میرے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم یہ بہت بڑے پیر صاحب ہیں، اگرچہ جی ہاں پیر و مرشد کی اصطلاح سرکار صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے لیے استعمال نہیں ہوتی، بہت ساری اصطلاحیں بعد میں ایجاد ہوئیں۔ اچھا، میرے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے حج کیا ہے، کسی کو پتا ہے؟ پتا ہے نا حج کیا ہے نا، تو اب میرے آقا کیا ہوئے؟ حاجی محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم۔ تو کیوں نہیں بولتے ہو حاجی محمد الرسول اللہ؟ اب اگر کوئی بولتا ہے تو اس پر کوئی الزام بھی نہیں ہے، لیکن یہ اصطلاح رائج نہیں ہے، سرکار صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ ہم نہیں بولتے، رائج نہیں ہے۔ گوشت پاک نے حج کیا، حاجی گوشت پاک نہیں بولتے ہم، تو یہ بعد میں یہ اصطلاح رائج ہوئی، اب جو حج کرتا اس کو ہم لوگ حاجی بولتے ہیں، تو حاجی کہیں تب بھی حرج نہیں ہے حاجی کو، اور حاجی کو حاجی نہ کہیں تب بھی حرج نہیں۔ تو میرے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم یہ سب سے بڑے پیر صاحب ہیں، سب سے بڑے مرشد ہیں، سارے مرشدوں کے مرشد ہیں، غوث پاک کے بھی مرشد ہیں، غریب نواز کے بھی مرشد ہیں، صحابہ کرام کے بھی مرشد ہیں، لیکن پیر اور مرشد کی اصطلاح کوڈ یہ سرکار صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے لیے استعمال کرنے کا رواج نہیں ہے۔ تو میں نے آپ کو صرف سمجھانے کے لیے کہ اگر کوئی حاجی محمد الرسول اللہ حاجی محمد الرسول اللہ کہتا ہے تو اس پر کوئی شرعی گرفت نہیں ہے، گناہگار نہیں ہے، کہ میرے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم وہ حاجی ہیں کہ انہی کے صدقے میں جو حاجی بنا حاجی بنا۔ سرکار صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم بھی بیعت لیتے تھے، بعضوں سے یہ خیر خواہی کی بیعت لی، بعضوں سے، بعض صحابہ سے کسی سے سوال نہیں کرو گے اس کی بیعت لی، بعض صحابہ کرام سے بالکل یعنی کہ دنیا جمع نہیں کرو گے کچھ بھی، اس طرح کی بیعتیں، یہ مختلف حدیثیں اس کی کتابوں میں موجود ہیں۔ جن سے بیعت لیتے تھے وہ پکے کیسے تھے؟ اب ہم تو بیعت کرتے ہیں تو وہ جو بھی میں وعدہ کرتا ہوں یوں ہوں تو یوں ہوں تو یوں، اور پھر ہوتا وہی ہے جو اپنا ذہن بنا ہوا ہے، کرنا کچھ بھی نہیں ہوتا، خالی رسمی طور پہ ہم وعدہ کرتے ہیں۔ اور جو سرکار صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے مرید، یہ سب پکے مرید تھے، صحابہ کرام پہلے مرید مان، اگرچہ مرید کی اصطلاح اور کوڈ نہیں ہے، لیکن وہ ایسے مرید تھے کہ سرکار صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے ہاتھ پر جس معاملے میں بیعت کی نا، تو بس وہ بیعت میں ایسے پکے، مثلاً بعض صحابہ کرام نے بیعت کی کہ کسی سے سوال نہیں کریں گے، کسی سے کچھ مانگیں گے نہیں۔ اب یہ نہ مانگنے میں پھر ایسے پکے ہو گئے، پھر سے پکے ہو گئے کہ ان میں سے کسی کا چابک گر جاتا تو گھوڑے سے اتر کر خود اٹھا دے، کسی سے نہیں کہتے کہ بھائی صاحب ذرا چابک اٹھا کر دو، حالانکہ اس طرح کا سوال منع نہیں ہے۔ ہماری بیعت تو ایسا لگتا ہے کہ رسمی بیعت ہوتی، وہ یعنی کہ وہ قلبی کیفیت نہیں ہوتی اس طرف، بس وہ جملے نکلتے جاتے ہیں زبان سے اور کچھ بھی دل میں ان سے اترتا محسوس نہیں ہوتا، ہمارا دل اتنا سخت ہو گیا۔ پارہ 15 سورہ بنی اسرائیل آیت نمبر 71 میں اللہ تبارک و تعالی کا فرمان عالی شان ہے، یوم ندعو کل اناس بامامہم، جس دن ہم ہر جماعت کو اس کے امام کے ساتھ بلائیں گے۔ اس سے معلوم ہوا کہ دنیا میں کسی صالح یعنی نیک بندے کو اپنا امام بنا لینا چاہیے۔
شریعت میں تقلید کر کے اور طریقت میں بیعت کر کے تاکہ حشر اچھوں کے ساتھ ہو. اگر صالح امام نہ ہوگا, یعنی نیک بندہ امام نہ ہوگا, تو اس کا امام شیطان ہوگا. اس آیت میں تقلید, بیعت اور مریدی سب کا ثبوت ہے. اس کی مزید تفصیل کے لیے مقتدى المدینہ کی مطبوعہ کتاب آداب مرشد کامل, یہ پانچ حصے مکمل ایک جلد میں دستیاب ہیں, اور اس میں پیر بنانے کے, اس کے علاوہ قرآن پاک کی آیات, پھر بزرگان دین کے اقوال, پیر کی شرائط, مرید کو کیسا ہونا چاہیے, اور بہت سارے اس میں وہ مواد جو شاید پہلی مرتبہ آپ کی نظر سے گزرے ہوں, کیونکہ اس معاملے میں کافی لوگ اس میں مختلف قسم کی وسوسوں کا شکار ہوتے ہیں, تو وسوسوں کا شکار نہیں ہونا چاہیے. یہ کتاب لے لیں, اس کتاب کو پڑھیں, نہ صرف اس بات کی اہمیت کا پتہ چلے گا کہ مرشد ضروری ہے, بلکہ یہ بھی پتہ چلے گا کہ مرشد کے ساتھ, پیر کے ساتھ مرید کا معاملہ کیسا ہونا چاہیے. مدنی مذاکرے کے بعد آپ نے دیکھا سلسلہ فیضان سحری. اسی دوران آپ نے شیخ طریقت امیر اہل سنت دامت برکاتہم العالیہ کے ہمراہ عاشقان رسول کی سحری کے مناظر ملاحظہ کیے. کیا ہی ذوق افزا شفاعت ہے تمہاری, واہ واہ, قرض لیتی ہے گناہ پرہیزگاری, واہ واہ. اسی آقا صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی شفاعت ہے, اور شفاعت کا ایک ایسا وہ کیفیت ہے کہ وہ نا گناہ گار پہ جب لطف آپ کا ہوگا, کیا بغیر کیا, بے کیا کیا ہوگا. تو جو گناہ گاروں پر جو ایک شفاعت کا جو ایک ان کے ساتھ جو ایک منظر ہوگا اور دکھائی جائے گی محشر میں شان محبوبی, کہ آپ ہی کی خوشی آپ کا کہا ہوگا, تو ایک کیفیت ہوگی نا, کوئی قریب ترازو, کوئی لبے کوثر, کوئی صراط پہ ان کو پکارتا ہوگا. تو یوں آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم جو اپنے گناہ گار امتیوں کی شفاعت, جی ہاں گناہ گار امتیوں کی شفاعت ہوگی, بلکہ واضح حدیث پاک اس مضمون کی موجود ہے کہ میری شفاعت میرے ان امتیوں کے لیے ہے جن کو ان کے گناہوں نے ہلاک کر دیا. تو جیسے قرآن پاک میں ہے نا کہ میرے وہ بندو جنہوں نے اپنی جانوں پہ ظلم کر دیا, اللہ کی رحمت سے مایوس نہ ہو. تو یہ ایک آیت ہے جو بندوں کو بڑی رحمت کی طرف ابھارتی ہے, اور قرآن پاک کی ایک آیت ہے سورہ دوحہ میں, وَلَا سَوْفَ يُعْتِيكَ رَبُّكَ فَتَرْضَى, اور حبیب ان قریب ہم تمہیں اتنا عطا کریں گے کہ تم راضی ہو جاؤ گے. اب یہ ایک آیت پر غور کیجئے تو سرکار صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا اس طرح کا ارشاد کتاب ملتا ہے کہ میں اس وقت تک راضی نہیں ہوں گا جب تک کہ اپنے سارے امتیوں کو داخل جنت نہ کروا لوں. تو کیونکہ آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی جو رضا ہے نا, اس کی بات ہی کچھ اور ہے. یہ خدا کی رضا چاہتے ہیں دو عالم, خدا چاہتا ہے رضا محمد. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اویس بات کر رہا ہوں کراچی سے. میرا عمران بھائی سے یہ سوال ہے کہ عموماً جو روڈ کے اوپر اسٹال وغیرہ لگائے جاتے ہیں افطاری کے, یا مساجد میں جو اسٹال لگائے جاتے ہیں افطاری کے, تو اکثر یہ دکانوں والے اور بازار میں جو مطلب جن کی دکانیں ہوتی ہیں, یہ لوگ مساجد وغیرہ میں اپنے روزے افطار کرتے ہیں, یا بس اسٹاپ وغیرہ کے اوپر جو اسٹال لگائے جاتے ہیں افطاری کے, وہاں پر یہ لوگ آ کے اپنا روزہ افطار کرتے ہیں, تو کیا ان کا ایسا کرنا یہ مطلب ان کے لیے درست ہے؟ کیونکہ یہ تو مسافرین کے لیے ہم لوگ ارینج کرتے ہیں, لیکن یہ اپنے مطلب کاریگروں کو بھی یہاں لے آتے ہیں, مساجد میں لے آتے ہیں روزہ افطار کرنے کے لیے, اس کے بارے میں آپ کچھ سمجھائیں. جزاک اللہ. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ہماری عموماً جو افطار کروائی جاتی ہے مسجد میں یا سڑک وغیرہ پر, یہ عام ہوتی ہے وہ ترکیب کے, یہ جو بھی آئے مطلب جس کا پتہ نہیں ہو سکتا کہ اس میں روزہ دار ہے, روزہ دار کسی کی قید ہو یا نہ ہوتی ہو, واللہ عالم, مگر جنرلی طور پر ایسا دیکھا گیا ہے کہ یہ دکاندار ہو جو بھی وہاں رہ گیا جس کا روزہ ہے اور اس نے افطار نہیں کی, گھر تک نہیں پہنچ سکا ہے, کوئی مجبوری ہے, وہ بیٹھ کر افطار کر لے. شاید مجھے ایسا لگتا ہے کہ اس طرح افطار کروانے والوں
نے کوئی قید نہیں رکھی ہوتی کہ یہاں افطار صرف وہی کرے گا جو مسافر ہوگا، ورنہ شہر میں مسافر کون ہوتا ہے؟ نارملی طور پر تو شہری میں گھوم رہے ہوتے ہیں، اور جن کا مطلب افطار کا وقت راستے میں ہو جاتا ہے یہ کر لیتے ہیں، یا محلے اور مسجد کے اطراف کے لوگ یوں کر لیتے ہیں، غالباً اسی طرح ہوتا ہوگا جو میری موٹی عقل میں بات آ رہی ہے. اتنے سارے لوگ ایسا ہمیں دیکھ رہے ہیں، اور کچھ مدنی پھول بھی آپ عطا فرمانا چاہیں. اب حضرت ام دردا رضی اللہ تعالی عنہ نے ابو دردا رضی اللہ تعالی عنہ کو دیکھا مسکراتے ہوئے، تو پوچھا کہ کیا بات ہے مسکراتے ہیں؟ تو ارشاد فرمایا کہ سرکار صلی اللہ علیہ وسلم کو میں نے مسکراتے ہوئے دیکھا ہے. اس پہ لفظوں کی کمی بیشی ہے. میرے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم یہ مسکراتے چہرے والے تھے، مسکراہٹ آپ کے چہرے مبارکہ پر رہا کرتی تھی، تبسم مبارک آپ کے چہرے مبارکہ پر سجا رہتا تھا. جس کی تسکین سے روتے ہوئے ہنس پڑے، اس تبسم کی عادت پہ لاکھ کیا بات ہے. اصل میں انسان خود پریشان ہے، دکھی ہے، اور لوگ پریشان ہیں. تو اب یہ مسکرانا جو ہے نا، یہ بہت ساری آپ کی پریشانیاں دور کرے گا، آپ کے دکھوں میں کمی لائے گا، اور ان شاء اللہ تعالیٰ اس سے لوگ آپ کے قریب آئیں گے. یعنی اب سنت کی نیت سے مسکرائے تو ثواب بھی ملے. اب مگر مسکرانا ہے، یعنی مسکرانا جیسے کہ مسکرانا دانت ظاہر ہو جاتے ہیں، ٹھیک ہے، مسکراتا ہے آدمی. کہا نہیں لگانا، بعض لوگ وہ لافنگ جس کو آپ کہتے ہیں کہا لگاتے ہیں، یہ سنت نہیں ہے. مائل کریں، کہا لگائیں، مسکرائیں، اور مسکرائیے اور دل جیت جائیے. کہ سرکار صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی ایک ادا مسکرانا بھی ہے. اگر مسکرانے کو پکڑ لیا جائے تو بہت سارے لوگوں کے پریشانیاں دور کرنے میں بھی آپ مدد کریں گے. آج ایک بڑی پیاری عادت، اور ایسا لگتا ہے کہ یہ ایک نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارک سنت کو اگر ہم سجا لیں، ہمارے شاید بہت سارے مسائل حل ہو جائیں. معاشرے کے اندر کیسا پیارا دور ہو جائے کہ ہر کوئی مسکرا کر ایک دوسرے سے مل رہا ہو. آج کل اتنی فرسٹریشن لوگوں کے چہروں سے نظر آ رہی ہوتی ہے کہ بعض اوقات بعض لوگوں سے تو بات کرنے میں ڈر لگتا ہے. ان کو کہنا پڑتا ہے مسکرانے کتنے لوگ ہیں، اس قدر ان کا منہ پھولا ہوا ہوتا ہے، وہ بھی موٹ پٹ ہوتا ہے. بول تو اتنے لوں گا، ہم کیا کر لیں گے، ہم یہ بولیں گے مت مسکراؤ، تمہاری مرضی ہے. یہ واقعی پرابلم ہے کہ بعض لوگ جو ہے ان سے مسکراہٹ شاز ہی دیکھنے کو ملتی ہے. چلے آج نیت کر لیں مدنی چینل کے ناظرین، سنجیدگی بھی ہوتی ہے جی، لیکن وہ منہ پھلا ہوا ہونا، اب گھر میں بیٹھے ہوئے ہیں، اب گھر میں مسکرائے ہیں، ابھی تو مسکرا لے ہیں، ابھی تو دسترخوان پہ بیٹھے ہوئے ہیں، ابھی تو مسکرا لے ہیں. کھانا کھانا نا، ابھی تو آخری ٹائم، تو کھانے میں تو مسکرانے میں کوئی کھانا تھوڑی، بولتے بولتے آدمی نہیں کھا سکتا، مسکراتے تو کھا سکتا ہے نا. ٹھیک ہے، مسکراتے ہوئے کھانے میں کیا آ رہا ہے. صلو علی الحبیب. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میرا نام محمد ارشد ہے، میں مدینہ منور سے بات کر رہا ہوں. سبحان اللہ. تو جب میں پاکستان سے جب میں یہاں آیا سعودی عرب میں، تو 5 سال کے بعد میں واپس گیا پاکستان. میری داڑھی مبارک تھی، میں پہلے دین کے بارے میں کچھ نہیں جانتا تھا. یہاں آ کے میں نے دین سیکھا. جب میں واپس گیا تو میری کسی نے سپورٹ نہ کی پاکستان میں. میرے اپنے رشتہ داروں نے مجھ پہ ہٹ کی کہ داڑھی کٹوا لو، ابھی آپ کی عمر نہیں ہے. تو ان کے باتوں میں آ کے میں نے داڑھی کٹوا لی، اور پھر دین سے جاتا رہا. اب میں اس پچھتاوے میں ہوں کہ آیا میں پھر توبہ اپنی کر لوں، میری توبہ قبول ہو جائے گی؟ یہی میرا سوال ہے. مہربانی کر کے مجھے اس کے بارے میں بتا دیں، اور باپا جانے سے کہیں کہ میرے حق میں دعا کریں. اللہ اللہ اللہ، کیسے رشتہ دار ہوتے ہیں آئی سب، یہ ضد کر کے داڑھی کٹوا دینا. لیکن ان کا یہ جو احساس ہے نا، یہ بھی بہت اچھا احساس ہے. احساس رسیاں، آپ مایوس کیوں ہوتے ہیں؟ اللہ تبارک و تعالیٰ توبہ قبول فرمانے والا ہے، آپ توبہ کر بھی لیجئے. کہ آج تک جتنی بار بھی داڑھی منڈائی یا ایک مٹھی سے گھٹائی، اس سے توبہ کرتا ہوں، اور آئندہ داڑھی نہیں منڈواؤں گا اور ایک مٹھی سے نہیں کٹواؤں گا، اس کی نیت کر لیجئے. دیکھیں توبہ کے لیے توبہ کے کچھ ارکان ہیں، اگر ان ارکان کو پورا نہ کیا جائے تو توبہ کامل نہیں ہوتی، توبہ سچی نہیں ہوتی. اس کا ایک رکن یہ ہے کہ آئندہ گناہ نہ کرنے کا پکا عزم ہو کہ میں آئندہ گناہ نہیں کروں گا. اب آپ نمازیں وہ جیسے داڑھی منڈانے سے اگر آپ توبہ کریں، اب آپ کی نیت ہے یہی کہ میں نے داڑھی منڈانی ہے،
دوبارہ منڈا نہیں ہے تو وہ توبہ نہیں ہوتی. توبہ کے لیے ضروری ہے کہ آئندہ گناہ نہ کرنے کا پکا عزم ہو, اللہ کی رحمت سے مایوس نہ ہو. اللہ کی رحمت بہت بڑی ہے, بہت بڑی ہے, بہت بڑی ہے. اور آپ جلدی جلدی داڑھی کی ابھی سے بھی نیت کر لیجئے اور توبہ بھی بالکل کر لیجئے. اور بھی جو دمدی چینل کے ناظرین ہیں, اگر وہ ان مدنی پھولوں کو سمجھ رہے ہیں تو وہ بھی توبہ بھی کریں اور ایک مٹھی داڑھی کی نیت کر لیں. میں ویسے مشورہ بھی دوں گا آپ کو, کم از کم ماہ رمضان المبارک میں تو نہ کٹائیں, ماہ رمضان میں نہ کٹائیں. یہ نہیں کہتا کہ رمضان کے بعد کٹوا دیجیے گا, لیکن میں امید کرتا ہوں کہ رمضان المبارک کی برکت سے بعد میں اس آقا کی محبت کی نشانی داڑھی شریف اور استقامت نصیب ہو جائے گی انشاءاللہ. اور آخر میں پیش کیا گیا سلسلہ بلیسنگز آف رمضان. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله, الصلاة والسلام عليك يا نبي الله وعلى آلك وأصحابك يا نور الله. Before listening to the glorious Quran, before viewing this silsila, وَلَا تَأْكُلُوا أَمْوَالَكُمْ بَيْنَكُمْ بِالْبَاطِنِ وَتُدُلُوا بِهَا إِلَى الْحُكَّامِ لَتَأْكُلُوا لتأكلوا فريقا من أموال الناس بالإثم وأنتم تعلمون. And do not consume another's wealth unjustly or send it to the rulers in order that they might aid you to devour a portion of the wealth in sin, while you know it is unlawful. They ask you, O Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Ya Rabbi Muhammad, meri taqdeer jaga de, sihr-e Madina mujhe aankhon se dikha de. Once again we welcome you into this beautiful program, beautiful silsila of Madani channel, and then we highlight some important issues and we give our comments and we have a nice group discussion. Wasila is medium, and here the medium is mentioned unconditionally. It's not said medium of salat or medium of zakat or medium of charity or medium of good deeds or medium of this or medium of that. Yes, he can guide without a Nabi, definitely. What is the need of Imam in Jamaat? Is the greatest Piro Murshid. By your previous conversation, a very quick concept that comes in my mind for wasila, because Allah is good enough to provide all these things. Awliya, Allah, Shuhada, Allahu Akbar, Salihin, Allah, Siddiqeen, Anbiya alayhi wasalam. And it actually starts even before Piro Murshid. It starts from parents. Then they bring arguments of kuffar. I had a discussion with a youngster who had similar problem, was caught up with this cancer and disease. And when you say you will follow your forefathers' path, you will not be condemned, because they were mushriks and your forefathers are believers. There's nobody who is given any respect in this culture. Jealousy, ghibat, thinking ill about other people, deception, earning halal rozi, deceiving, so many evils. He's not giving any wazifa for barakat in risk. And after taking bayah with him, no change in my circumstances, no change in my sustenance volume. You know, when you become murid, then the Peer Sahib will give a very powerful taweez. And that taweez will take money out from everybody's safe and put in your safe. Since he became murid and he served Hazrat, was looking after Hazrat, and he was taking Hazrat to Baghdad Sharif and then Ajmer Sharif, and then he was paying his Hazrat's tickets, put Nazar-e-Karam on me, so I can also sleep day and night, but see money all around. They can't actually guide themselves even, let alone guiding others. There are many that are found out. I mean, sometimes robbers, they wear the uniform of police, and they come and they rob. Water is the basic ingredient of sawab. Murids of these type of people, who are corrupt into their circles, and people do go, especially a lot of people with money, worldly type of people with money, you know, good luxury life, come 5 times to the masjid, tell your women to wear parda. It's very uncomfortable. Shaving beard or keeping it less than fistful is haram, and you are a
major sinner. Five times daily salat, coming to the masjid with jamaat. Female murid is coming, male murid is coming, they're shaking hands, they're kissing the hands of Peer Sahib. He's tapping them, you know, and they say, well, see, Ruhani Betiyan. That's the place where people feel very comfortable and wake up that Piro Murshid is actually representative of our beloved Nabi sallallahu alayhi wa sallam. Aisha Siddiqa radiallahu ta'ala says that Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam never took bath from a female by taking her hand into his hand. Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam is the one who has told his murids, Sahaba ikram are his murids, okay, Sharia is coming from Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, and I'm his slave and I'm his ghulam, so I'll take tariqat and I'm not taking shariat. Ramadan, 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 Ramadan,